अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। खान ने वाज़ेह तौर पर रात को इनकार कर दिया था कि खान किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। खान अपनी जान की बाजी लगा देगा लेकिन अपने ज़मीर का और अपनी कौम का सौदा नहीं करेगा। और जो डी चौक पर कत्लेआम हुआ उसको जलियांवाला बाग से इमरान खान ने तशबीह दी और खुलकर इसके खिलाफ आवाज़ उठाने का हुक्म दिया, रिलीज निकालने का हुक्म दिया। उसके बाद सूरत हाल बड़ी वाज़ेह हो गई कि इमरान खान पीछे नहीं हट रहा। अगरचे रात को एक्सप्रेस न्यूज़ पर एक खबर छपी जिसमें बताया गया कि बैरिस्टर गौहर जो कुछ ये जो डी चौक में हुआ, इस्लामाबाद में हुआ, उसमें इस्टेब्लिशमेंट को जिम्मेदार नहीं ठहरा रहे। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि इससे इस्टेब्लिशमेंट का लेना देना नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट हमारी मुजरिम नहीं है। यानी ये जो 12 लोग पीटीआई दावा कर रही है और 110 के करीब जिनको गोलियां लगी हैं इंडिपेंडेंट उर्दू के मुताबिक, उसमें इस्टेब्लिशमेंट का कोई लेना देना नहीं है और इस्टेब्लिशमेंट की इसमें कोई गलती नहीं है, ये बैरिस्टर गौहर ने कह दिया। और फिर रात को जो गुफ्तगू बैरिस्टर गौहर ने की, अब मैंने दोनों की गुफ्तगू पिछली वीडियो में कोट की। एक बैरिस्टर गौहर ने गुफ्तगू की और दूसरी जो इमरान खान की असल गुफ्तगू थी, असल गुफ्तगू जिस पर बैरिस्टर गौहर ने कौम से झूठ बोला, कौम को बताया नहीं या बताना मुनासिब नहीं समझा, लिहाजा इमरान खान ने बाहर से पोजीशन ले ली। खान के ट्विटर हैंडल से सारी असल वाली गुफ्तगू सामने आ गई। लिहाजा वो जो कोशिश थी कि मामलात कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएंगे, खून का सौदा हो जाएगा, इस तरफ से जा नहीं रहे। लिहाजा पहली खबर यह है कि इंसदाद दहशत गर्दी अदालत पिंडी ने अली अमीन गंडापुर के GHQ हमला केस में गैर हाजिरी पर वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। दूसरी तरफ आमिर सईद अब्बासी, ये सीनियर सहाफ़ी हैं, वो दावा करते हैं कि जो रेंजर्स के एहलकारों की शहादत हुई, वो जो खबर आई है कि किसी गाड़ी के नीचे कुचले गए हैं और वो भी PTI पर थोपा गया था। अब उस केस में इमरान खान पर भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया, यानी इमरान खान पर कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। हालांकि इमरान खान अडयाला जेल के अंदर बैठे हुए हैं। अब ये 26 नंबर चुंगी पर वाकया हुआ, गाड़ी थी शायद खाकान अब्बासी के रिश्तेदार की और मुकदमा इमरान खान पर दर्ज हुआ है। जबकि अब असल मसला क्या है, प्रॉब्लम क्या है, फसाद की जड़ क्या है। अंसार अब्बासी नामवर सहाफ़ी हैं, मुझे उनका तारुफ कराने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने आज एक खबर लगाई और बड़े इंकशाफात किए। कहते हैं PTI की आला क़यादत पार्टी के सोशल मीडिया और पार्टी के बैरून मुल्क मुकीम पार्टी के हामी तबके के हाथों यरगमाल बन चुकी है, जिनके मुतालिक तहरीक इंसाफ की क़यादत मुत्तफिक है कि उनकी वजह से पार्टी और जेल में कैद बानी चेयरमैन के लिए मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। ताहम पार्टी उन लोगों को रोकने में नाकाम है। PTI की इस्लामाबाद की तरफ हालिया मार्च के बाद फौज और आर्मी चीफ के खिलाफ अमेरिका के बाद शहरों में सोशल मीडिया और सड़कों पर चलने वाली स्क्रीनों के जरिए मुहिम चलाई गई है। पार्टी के कुछ सरकर्दा रहनुमाओं ने प्रोपोगेंडा रोकने के लिए अमेरिका में पार्टी के जिम्मेदारान से रब्ता किया, लेकिन उनकी दरखास्त पर ध्यान नहीं दिया गया। नाम जाहिर न करने की शर्त पर PTI के एक सरकर्दा रहनुमा ने कहा कि पार्टी रहनुमा इस फौज मुखालिफ प्रोपोगेंडे से नाखुश हैं, लेकिन इसके हवाले से खुलकर कोई बयान जारी करने से हिचकिचा रहे हैं क्योंकि डर है कि उन्हें गद्दार करार दे दिया जाएगा और पार्टी के सोशल मीडिया पर उनकी तज़हीक की जाएगी। जो बात नाकाबिले यकीन है वो ये है कि पार्टी का ऑफिशियल सोशल मीडिया बैरून मुल्क से कंट्रोल किया जा रहा है। हत्ता कि पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी वकास अकरम शेख का भी इस पर कंट्रोल नहीं है। लिहाजा ये सब कुछ वो कहते हैं कि बाहर से हो रहा है और यही फसाद की जड़ है। अगर सोशल मीडिया और बैरून मुल्क लोग जो बैठे हुए हैं वो खामोशी इख्तियार कर लें, कॉम्प्रोमाइज़ सिचुएशन के अंदर आ जाएं, तो फिर PTI की मुश्किलात, इमरान खान की मुश्किलात हल हो सकती हैं। अच्छा, मेरे ख्याल से सोशल मीडिया का कोई कसूर नहीं है, बैरून मुल्क बैठे लोगों का इवन कोई कसूर नहीं है। अडयाला जेल में खान अगर खुद कॉम्प्रोमाइज्ड हो जाए, कैदी नंबर 804 अगर अपने ज़मीर का सौदा कर ले, खामोशी इख्तियार कर ले, तो बाहर वालों की जुर्रत नहीं है, सोशल मीडिया की जुर्रत नहीं है। असल मसला यह है कि कैदी नंबर 804 नहीं मान रहा, वो किसी कॉम्प्रोमाइज्ड पर नहीं आ रहा, वरना बाहर के इधर उधर का क्या है, खान जो कहेगा वही सब कहेंगे। मसलन अगर आज खान कह दे कि आज के बाद सब ने कहना है जनरल आसिम मुनीर जिंदाबाद,
تو پوری جماعت وہی کہنا شروع کر دی کہ پورا میڈیا سوشل میڈیا وہی کہنا شروع کر دے گا. تو مسئلہ ہے قیدی نمبر 804. لہٰذا آپ اس کو سوشل میڈیا پر نہ تھوپیں. یعنی سوشل میڈیا کہتا ہے کہ الیکشن نہ کراؤ, سوشل میڈیا کہتا ہے کہ فارم 47 والی حکومت بنا دو. کیا سوشل میڈیا کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کا حکم نہ مانو؟ سوشل میڈیا کہتا ہے کہ سیدھی گولیاں چلا دو. سوشل میڈیا کہتا ہے کہ ہسپتالوں سے زخمی اور مرنے والوں کا ریکارڈ غائب کر دو. مطلب یہ ایک لیم ایکسکیوز ہے. اصل میں صورتحال یہ ہے کہ پورا ملک کنٹرولڈ ہے. صالح ظافر کی ایک خبر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں حکومت کس کی ہے. سابق کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر کو قطر میں پاکستان کا نیا سفیر نامزد کیا گیا ہے. اب ذرا آپ اندازہ کر لیں, پاکستان کے اندر تمام عہدوں پر جو تمام فوجی شخصیات تھیں وہ تقریباً ان کے عہدے مکمل ہو چکے ہیں. تو اب جو بیرون ملک سفیر والے عہدے ہیں ان پر بھی ہمارے فوجی سربراہان اور رہنما جو ہیں, جنرل عامر صاحب, یہ زرداری صاحب کے بڑے فیورٹ ہوا کرتے تھے, ان کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں اور یہ آرمی چیف کی دوڑ میں بھی شامل تھے. زرداری اور پیپلز پارٹی کے یہ فیورٹ تھے. لہٰذا ان کو اب قطر میں پاکستان کا سفیر نامزد کیا گیا ہے. لہٰذا پاکستان کے اندر جو آسامیاں ہیں وہ صرف فوجی جرنیلوں کے لیے ہیں. تو اصل پرابلم یہ ہے کہ کوئی کچھ نہ بولے, جدھر کوئی تعیناتی ہو جائے, جو جہاں پہ چلا جائے, کوئی بولے نہ. اور اگر کوئی بولے گا تو ظاہر ہے انصار عباسی کے مطابق معاملات خراب ہوں گے اور پھر ایک اور ظلم, یعنی اس طرح کی چیزوں پر بھی کوئی نہ بولے, چپ کر لیا جائے, بالکل اپنی زبان سی لی جائے. اب خبر یہ ہے کہ پولیس گرفتاری کے لیے بے حرمتی کرتے ہوئے بوٹوں سمیت مسجد میں داخل ہوئی, مسجد بند کر کے فاتحہ خوانی روکنے کا کہا اور گالیاں دی. پشین بلوچستان سے اسلام آباد احتجاج میں شہید ہونے والے پی ٹی آئی کارکن احمد ولی کے والد عبداللہ اچک زئی کا ویڈیو پیغام. اس پر بھی کوئی نہ بولے کہ پولیس والے انہیں کہتے ہیں کہ فاتحہ خوانی کیوں کر رہے ہو, کیوں اس لاش کا آپ تماشا بنا رہے ہو. پہلے بھی آپ کو خبر دی تھی کہ ان کے دونوں بھائیوں پر, یہ جو شہید ہوئے ہیں ان کے دونوں بھائیوں پر بھی مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. اب مسجد کے اندر داخل ہو کے یہ دھمکیاں دے رہے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, کوئی اوورسیز پاکستانی نہیں کہہ رہا, بلکہ شہید کا والد ویڈیو پیغام دے رہا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اب بتائیں انصار عباسی صاحب کیا حکم ہے؟ پھر علیمہ خان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے یہ ذرا خبر سن لیں. اڈیالہ کی طرف جانے والی ٹریفک رواں دواں ہے, یعنی تمام قسم کی ٹریفک اڈیالہ جیل جا رہی ہے سوائے علیمہ خان کی گاڑی کے. علیمہ خان کی گاڑی کو روک لیا گیا ہے. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ آج بھی ان کی عمران خان کے ساتھ ملاقات نہ ہو سکے, اصل سچویشن نہ سامنے آ جائے. کل بھی نہیں کروائی گئی, 5 گھنٹے تک علیمہ خان نے انتظار کیا. اور اب خبر یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں نے ملاقات کے لیے درخواست دائر کر دی ہے. درخواست علیمہ خان, عظمیٰ خان اور نورین نیازی کی جانب سے دائر کی گئی ہے. یہ انسداد دہشت گردی کی عدالت راولپنڈی میں درخواست دائر کی گئی ہے, کیونکہ اب تھانہ نیو ٹاؤن میں خان جوڈیشل ہے اور پنڈی کے جو 5-6 مقدمات ہیں ان میں کل عمران خان کی گرفتاری ڈالی گئی, اس میں بھی جوڈیشل ہیں. تو اب وہاں پہ درخواست ڈالی گئی ہے. حالانکہ جب آپ جوڈیشل ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ اڈیالہ حکام کے ذمہ داری ہوتے ہیں. بہرحال انسداد دہشت گردی عدالت پنڈی سے رجوع کر لیا گیا ہے اور آج توہین عدالت کا نوٹس بھی جاری کیا ہوا ہے پنڈی والے جج نے سی سی پی او, ڈی پی او اور ایس ایچ او کو کہ آپ نے میرے 2 حکموں کے باوجود پی ٹی آئی کے وکلاء کی خان سے ملاقات کیوں نہیں کروائی تھی. لہٰذا آپ دیکھتے یہ ہیں کہ علیمہ خان کی ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی, یا معاملات کس طرف جاتے ہیں. پھر جو بھی خاموشی اختیار کرے گا, یہ پہلے انقلابی ہوگا, بعد میں خاموشی اختیار کرے گا, کمپرومائز ہو جائے گا, اس کو بڑے عہدوں سے نوازا جائے گا. وفاقی حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق جج شوکت عزیز صدیقی کو 3 سال کے لیے چیئرمین نیشنل انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن NRIRC تعینات کر دیا. شوکت صدیقی کی اکتوبر 2018 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے عہدے پر برطرفی کے فیصلے کو سپریم کورٹ نے مارچ 2024 میں آپ کو پتہ ہے کالعدم قرار دیا تھا. اب جو کچھ شوکت عزیز صدیقی کے ساتھ خود ہوا اس پر تو انہوں نے بڑا شور مچایا, لیکن جو ان کے 6 کلیگ ججز نے خط لکھا اس پر شوکت صدیقی کی عجیب و غریب پوزیشن ہے. لہٰذا اب ان کو بھی ایک نئے عہدے سے نوازا گیا ہے. اچھا, ایک طرف تو بیرسٹر گوہر کے حوالے سے دعوے چل رہے ہیں جو ان کی گفتگو رپورٹ ہوئی ہے, دوسری طرف شیخ وقاص اکرم جو کہ پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ہیں, ان کا موقف ڈیفرنٹ ہے.
ان کی جو ایک پالیسی سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ کہتی ہیں 12 لاشوں کے بوجھ کے ساتھ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی. اس وقت مذاکرات کی کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو اگلا لائحہ عمل بانی پی ٹی آئی ہی بتائیں گے. یعنی یہ جو 12 لاشیں گری ہیں اس کا ہم سودا نہیں کریں گے اور کسی طرح سے بھی کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت نہیں کریں گے. پھر یحییٰ آفریدی نے، چیف جسٹس صاحب نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 14 دسمبر کو طلب کر لیا ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر 7 ججز کی تعیناتی کے حوالے سے. یہ پہلا جوڈیشل کمیشن ہے نئے چیف جسٹس کا اور یہ پہلی دفعہ ان 4 سالوں کے بعد لاہور کے اندر ججز کی تعیناتی کے حوالے سے اجلاس ہونے جا رہا ہے. اب عمران خان کا بیان، خان کہتا ہے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، نہ پاکستانی قوم پیچھے ہٹے گی. اگر ہم نے آج ہار مان لی تو پاکستانی قوم کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا. پھر رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں اس طرح ختم نہیں ہوتی، ہم بھی نہیں ختم ہوئے، نون لیگ نہیں ختم ہوئی، لہٰذا اس طرح سیاسی جماعتیں ختم نہیں ہوتی کہ پرچے مار دھار پکڑ دکڑ کرو. مشکلات ضرور آتی ہیں لیکن پارٹیاں ختم نہیں ہوتی. ہمیں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کی طرف جانا ہوگا، سیریس گفتگو کرنی ہوگی اور یہ سارے ہتھ کنڈے جو پچھلے 2-2.5 سال سے ہم نے آزما کے دیکھ لیے ہیں، اس سے نہ بانی پی ٹی آئی ٹوٹا ہے اور نہ ہی اس کی جماعت ختم ہوئی ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.